अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। कोहे सीना, तूरे सीना, जबले मूसा, या अरबी ज़बान के अंदर कोहे तूर मिस्र की वो मशहूर वादी है जिस पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी तजल्ली दिखाई, जो एक आसमानी बिजली की सूरत थी, जिसके असर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिर गए थे और कोहे तूर जलकर सुरमे की तरह काला हो गया था। ये वही मुकद्दस पहाड़ है जिस पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया था, ऐसा जुज़वी एजाज़ जो पूरी रूह ज़मीन पर ना किसी और पैगंबर को मिला और ना किसी और पहाड़ को। इस वाक़े का जिक्र अंजील, तौरात और कुरान तीनों मुकद्दस किताबों के अंदर मौजूद है और बैतुल मुकद्दस के बाद ये दुनिया की वो वाहिद जगह है जहाँ इन तीनों मजहबों के मानने वाले यानी मुसलमान, क्रिश्चियन और यहूदी एक ही जगह पर इकट्ठे होकर एक ही खुदा से मदद मांगते हैं और जैसे जैसे इस पहाड़ से नीचे उतरते रहते हैं फिर से यहूदी, क्रिश्चियन और मुसलमान बनने लगते हैं, यहाँ तक कि इसके दामन में मौजूद सेंट कैथराइन चर्च पहुंचकर एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। ये सेंट कैथराइन चर्च 4वीं सदी ईस्वी के अंदर ईसाई पादरियों ने बनाई थी और ये वो जगह थी जहाँ मूसा अलैहिस्सलाम को पहली वही नाजिल हुई और अल्लाह ताला की आवाज़ सुनाई दी। इसी जगह पर आपने अपने जूते उतारे और एक झाड़ी के करीब पहुंचे जिसमें आग जल रही थी। ये झाड़ी आज भी यहाँ मौजूद है, मगर इस तक पहुंचने का रास्ता एक लकड़ी की बाड़ से बंद कर दिया गया है। साइंसदानों ने इस झाड़ी को दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में उगाने की कोशिश की, लेकिन पिछले 300 सालों से ऐसा कोई भी नहीं कर पाया। थक हार कर आखिरकार इसकी एक कलम पौधे के पास ही लगा दी गई, जहाँ से पौधा तो निकला मगर बिल्कुल मुख्तलिफ शक्ल का, और इस तरह इस झाड़ी को आखिरकार मौजा तस्लीम करके इसके हाल पर छोड़ दिया गया। सेंट कैथराइन के अंदर एक खत भी मौजूद है जिस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ का निशान मौजूद है, और वो इसलिए क्योंकि आपने क़यामत तक के लिए इन क्रिश्चियन पादरियों को इनके जान, माल और मजहबी इबादतगाहों की हिफाजत की जमानत दी थी जब इस चर्च के पादरी मदीना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मेहमान बनकर आए थे। इस खत की कापी आज भी यहाँ पर मौजूद है और ये बताती है कि इस्लाम अमन और भाईचारे का दीन है और मुसलमान उस वक्त भी दुनिया की सबसे अमन पसंद कौम थी। कोहे तूर वो दुनिया की पहली जगह है जहाँ पर अल्लाह ने किसी इंसान से डायरेक्ट कलाम किया और आसमानी किताब नाजिल की, इसलिए कोई भी इसकी हकीकत और अहमियत से इनकार नहीं कर सकता। मगर फिर भी कुछ साइंटिफिक रिसर्च और दिमाग रखने वाले लोग ये सवाल करते हैं कि बिना बारिश के इस आसमानी बिजली का पैदा होना कैसे मुमकिन है, और ये भी कि हम किसी सीमेंट या किसी मिट्टी से बने घर की बात नहीं कर रहे बल्कि पत्थर की बात कर रहे हैं। इस पर आसमानी बिजली भला क्या असर कर सकती है, और वो भी इतना ज्यादा असर के पहाड़ इसके असर से चूर चूर होकर बिल्कुल सुरमे की तरह बन जाए। इस वाक़े का सबूत क्या है? इन दोनों सवालों का जवाब आपको इन 2 वीडियोस के अंदर मिल जाएगा, क्योंकि एक वीडियो है हरम काबा की जहां पर आप देख सकते हैं कि आसमान पर मौसम साफ है मगर नमाज के दौरान अचानक से तेज तरीन और दिलों को झंझोड़ देने वाली खौफनाक आवाज के साथ आसमानी बिजली क्लॉक टावर पर गिरते हुए वाज़ेह तौर पर दिखाई देती है, जिसे देखकर किसी भी इंसान के दिल की धड़कनें एक लम्हे के लिए थम सी जाती हैं। और दूसरा वीडियो है सऊदी अरेबिया के अंदर मौजूद यमन के बॉर्डर के साथ मौजूद शहर नजरान का, जहां पर आसमानी बिजली एक बार फिर से पहाड़ पर गिरने के बाद इसका क्या असर करती है, इसके हालात आपके सामने हैं। अब इन कम अक्लों से कोई पूछे कि अगर ये वाकयात हमारी रोजमर्रा जिंदगी के अंदर हमारी आंखों के सामने हो रहे हैं तो क्या आज से हजारों साल पहले अल्लाह ताला को अपने पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए ये सब करने के लिए क्या किसी की इजाजत की जरूरत थी? कोहे तूर का सारा इलाका मिस्र के कब्जे के अंदर है और सहराई सीना के नाम से मशहूर है, जिसे सूरह अल मोमिनून की आयत नंबर 20 के अंदर तूरे सीना कहा गया है। एक ऊंचा तरीन पहाड़ जो कि मिस्र से मदीन या मदीन से मिस्र जाते हुए रास्ते में बढ़ता है। इसी पहाड़ के दामन के अंदर एक वादी का नाम तुआ है, जिसे कुरान करीम के अंदर वादी मुकद्दस भी कहा गया है। इसी मकाम पर मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत अता की गई थी और 2 दफा अल्लाह ताला से बात करने का एजाज भी हासिल हुआ। यहूदी क्योंकि अपनी कौम बनी इसराइल के पैगंबर यानी मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली मुकद्दस किताब तौरात को मानते हैं और इसीलिए ये वो वादी है जो उनके लिए मुकद्दस तरीन है। मूसा अलैहिस्सलाम यहाँ पर 40 दिन तक मौजूद रहे और इसके बाद 7 दिन का मजीद इत्तकाफ किया,
جس کے بعد ان پر دنیا کی پہلی آسمانی کتاب نازل ہوئی جس کا نام تورات تھا، اور یہ 10 بڑے احکامات کی صورت تھی۔ جب موسیٰ علیہ السلام اسی پہاڑ پر 40 دن کے اعتکاف کے اندر موجود تھے، اسی دوران شیطان نے سامری جادوگر کے ذریعے ان کی قوم کو بہکا کر سونے کے ایک بچڑے کی عبادت پر لگا دیا، حالانکہ ان کے اندر ان کے بھائی یعنی ہارون علیہ السلام موجود تھے، مگر ان کی قوم کے لوگوں نے ان کی کوئی بات نہیں سنی بلکہ الٹا ان کی جان کے دشمن ہو گئے۔ سامری نے بنی اسرائیل کے سونے اور جواہرات کو پگھلا کر اس کا سونے کا ایک بچڑا بنایا اور ان لوگوں سے کہنے لگا کہ موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر گئے ہوئے بہت دن ہو گئے ہیں، اب وہ زندہ نہیں ہیں اور نہ ہی واپس آئیں گے۔ جس خدا سے وہ بات کیا کرتے تھے یہ وہی بچڑا ہے، اسی لیے تم بھی اس کی عبادت کرو۔ اور اس کے بعد اس نے اس بچڑے کے پیٹ کے اندر مٹی ڈالی اور شیطان اس کی آواز میں ان لوگوں سے مخاطب ہوا۔ جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے واپس آئے تو اپنے بھائی ہارون علیہ السلام پر سخت غصہ ہوئے، لیکن ان کی وجہ سن کر خاموش ہو گئے کہ مجھے ان سے جان کا خوف تھا، میں تبھی خاموش رہا۔ موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھ دنیا کا پہلا قانون اور پہلی آسمانی کتاب 2 تختیوں کی صورت میں لائے تھے، جس کا پہلا ہی وعدہ تھا کہ اللہ کے سوا کسی کو عبادت کے اندر شریک نہیں کرو گے۔ اسی لیے موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے 70 بڑے لوگوں کو لے کر کوہ طور پر پہنچے اور اللہ سے اپنی قوم کی معافی کی درخواست کی۔ اللہ تعالیٰ کی آواز سن کر یہ 70 لوگ اکڑ گئے اور کہنے لگے کہ ہم تب تک اپنی آنکھوں پر یقین نہیں کریں گے جب تک اپنی آنکھوں سے خود اللہ تعالیٰ کو نہ دیکھ لیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے انہیں بہت سمجھایا لیکن وہ نہ مانے۔ اسی دوران کوہ طور پر شدید زلزلہ آیا، بجلی گری اور ان سب لوگوں کے دل خوف سے پھٹ گئے۔ یہ سب 70 لوگ مر گئے، مگر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی کہ انہیں پھر سے زندہ کر دیں، اور آپ کی دعا قبول ہوئی اور یہ سب لوگ پھر سے زندہ ہو گئے۔ کچھ روایت کے مطابق سامری جادوگر جس کا نام بھی موسیٰ تھا اور اسے جبرائیل علیہ السلام نے ہی پالا تھا، یہ بنی اسرائیل قوم کے ساتھ ہجرت کر کے یہاں پر آیا تھا اور اس واقعہ کے بعد یہاں سے فرار ہو کر یمن آ گیا، جس کے بعد اس نے اپنا قلعہ بنایا اور اپنے شاگردوں کو جادو کی تعلیم دینے لگا اور یہیں پر اس کی موت ہوئی، جبکہ کچھ روایت کے مطابق اسے قتل کر دیا گیا۔ یہ پہاڑ اللہ تعالیٰ کی نظر میں کتنا مقدس ہے اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے تقریباً 3200 سالوں کے بعد سے یہ مقدس چلا رہا ہے۔ حدیث مبارکہ ہے کہ سعید بن مسعور نے ابو حبیب الحارث بن محمد سے روایت کیا ہے کہ 4 پہاڑ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقدس ترین ہیں: طور زیتا، طور سینا، طور تینا اور طور تیما۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے کہ وَالتِّینِ وَالزَّیتُونِ وَطُورِ سِینٍ وَہَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِینِ، قسم ہے انجیر کی اور طور سینا کی اور اس امن والے شہر کی۔ یہاں پر طور زیتا سے مراد بیت المقدس ہے، طور سینا یہ پہاڑ ہے، اور طور تینا دمشق ہے، اور طور تیما سے مراد مکہ ہے۔ آج سے تقریباً 100 سال پہلے تک لوگوں کو اس پہاڑ پر جوتوں سے جانے پر پابندی تھی، جس کی وجہ سے کئی لوگ اس سفر کے دوران زخمی بھی ہو جاتے، کئی اونچائی سے گرنے کے بعد مر بھی جاتے، جس کے بعد یہ پابندی ختم کرنا پڑی۔ یہودی قوم آج بھی شادی کے بعد پہلی رات کوہ طور پر کمبل اوڑھ کر گزارنا پسند کرتی ہے اور اپنے لیے بہت ہی نیک اور نیک اولاد کو حاصل کرنے کے لیے اسے بہت ہی ضروری عمل سمجھتی ہے۔ یہ روایت آج بھی قائم ہے۔ حیرت کی بات ہے کہ اس پہاڑ پر 2 طرح کے ٹیمپریچر رہتے ہیں، ایک رات کے وقت سخت ترین سردی کا جب یہاں پر ٹیمپریچر -10 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی اکثر نیچے چلا جاتا ہے، اور دن کا ٹیمپریچر جب یہاں پر شدید ترین گرمی رہتی ہے، اتنی سخت ترین گرمی کے ناقابل برداشت ہو جاتی ہے، اور اسی لیے یہاں پر کوئی بھی چرند پرند، کسی بھی جانور پرندے اور کیڑے مکوڑوں جیسی کسی بھی جاندار چیز کا نام و نشان تک موجود نہیں ہے۔ یہ پہاڑ رات کے وقت کالا، دن کو گرے اور صبح کے وقت سرخ ہو جاتا ہے۔ یہاں پر کسی بھی انسان کا بسنا ممکن نہیں ہے، کیونکہ ٹیمپریچر کے علاوہ یہاں پر بہت ساری ایسی ویران جگہ ہیں جو انسانوں کو باہر کی دنیا سے بالکل کٹ کر کے رکھ دیتی ہیں، اور یہی وجہ ہے۔ اور اگر ایسا ہوتا تو انسانی آبادی جس قدر تیزی سے پھیل رہی ہے اور جس قدر تیزی سے یہاں پر زیارت کے لیے آتی ہے، شاید اس جگہ پر بلند ترین عمارتوں کے ساتھ ساتھ انسانی آبادی کے آنے سے اس مقدس جگہ کا نقشہ تک بدل گیا ہوتا، مگر اللہ تعالیٰ نے آنے والی نسلوں کے لیے قیامت تک کے لیے اسے اپنی نشانی بنانا ہے، اور اسی لیے آج بھی یہ اپنی اصلی حالت کے اندر بالکل صحیح سلامت موجود ہے، جیسا کہ آج سے 3300 سال پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں موجود تھی۔ اور ویسے بھی جس پہاڑ کی قسم اللہ تعالیٰ خود کھا رہے ہوں، اس کا نام و نشان مٹانا یا اس کا نقشہ بدلنا بھلا جن و انسان کے لیے کس طرح سے ممکن ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔